بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں قیصر ملک، آپ لوگوں کے ساتھ سروینگ انجینئرنگ ڈیزائن انفارمیشن پلیٹ فارم سے۔ آج میں آپ کو سپر ایلیویشن سلوپ کی کیلکولیشن کے متعلق بتاؤں گا کہ آپ اس کی مینول کیلکولیشن کو کیسے کر سکتے ہیں کیلکولیٹر کے اندر۔ تو اس کے لیے آپ کے سامنے آپ کو گیون ڈیٹا دیا گیا ہوگا، جیسا کہ آپ کو رائٹ سائڈ کے اوپر سکیچ نظر آ رہا ہے کراس سلوپ۔ سب سے پہلے جو آپ کی کراس سلوپ ہوئے گی وہ آپ نے ادھر لکھ دینی ہے، اس کے بعد میکس سپر ایلیویشن، جدھر آپ سے میکس سپر ایلیویشن اسٹارٹ ہو رہا ہے، 6% ہے، 5% ہے، 4% ہے، وہ آپ نے اس کو لکھ دینی ہے۔ اس کے بعد اسٹارٹ آر ڈی، جدھر سے آپ کی کراس سلوپ اسٹارٹ ہو رہی ہے، اور اسی طریقے سے اینڈ سپر ایلیویشن کی ٹرانزیشن آر ڈی، جدھر سے آپ کی میکس سپر ایلیویشن اسٹارٹ ہوئے گی اور ٹی آر اینڈ ہوئے گی۔ تو یہ آر ڈی اے اور آر ڈی بی کو مائنس کریں گے تو آپ کے پاس ادھر اس کی ٹی آر لینتھ کیلکولیٹ ہوئی ہوئی ہوگی رینک کے اندر 250 میٹر۔ میں ادھر لکھ دیتا ہوں، تو یہ آپ کے پاس اگر یہ اس قسم کا ڈیٹا ہے سپر ایلیویشن کا، آپ نے ٹی آر کی کیلکولیشن وغیرہ کرنی ہے، تو اس کا پورا میتھڈ، پورا پروسیس میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اس کے سلوپس کو کیلکولیشن کی کیلکولیٹر کی مدد سے کیسے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس سے پہلے میرا آپ چینل ضرور سبسکرائب کر دیجئے، تو یہ ادھر آئیں ہم اس کی کیلکولیشن کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو ادھر سب سے پہلے ہم نے اس کی پر میٹر سلوپ نکال لینی ہے ٹرانزیشن لینتھ کے اوپر، یہ کراس فال اور میکس سپر ایلیویشن کے ساتھ اس کی ٹی آر لینتھ کے حساب سے۔ تو آپ نے ادھر کراس سلوپ مائنس میکس ایکسی ڈیوائڈیڈ بائی ٹی آر لینتھ جو آپ کو پاس دی گئی ہوگی ڈرائنگ کے اندر، اس کو آپ نے ڈیوائڈ کرنا ہے، تو یہ آپ کے پاس ادھر پر میٹر سلوپ آ جائے گی۔ تو آپ نے سب سے پہلے اس کی پر میٹر کی سلوپ کو کیلکولیٹ کر لینا ہے۔ تو پر میٹر سلوپ از اکول ٹو، آپ کو سب سے پہلے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں مائنس کراس سلوپ لکھی ہوئی ہے، تو جو آپ کے پاس کراس سلوپ لکھی ہوئی ہے مائنس کا سائن آپ نے لگانا ہے، اس کے ساتھ بریکٹ لگا دینی ہے، اور مائنس 2.5% جتنی بھی آپ کو پاس ہے، ٹو مائنس 2.5 ہے، 2% ہے، 1.5 ہے، وہ آپ نے ادھر لکھ دینی ہے۔ اس کے بعد میکس سپر ایلیویشن آپ نے اس پر سے مائنس کر دینا ہے، میکس سپر ایلیویشن آپ کا 6%، 4%، 5% جتنا بھی ہے، اس کے بعد آپ نے اس کو ڈیوائڈ کر دینا ہے 250 کے اوپر ٹی آر لینتھ کے اوپر، جو بھی آپ کے پاس ڈرائنگ کے اندر ٹی آر کی لینتھ دی گئی ہوگی۔ تو آپ نے اسی طریقے سے اس کو آپ نے کیلکولیٹ کرنا ہے۔ سب سے اوپر ہمارے پاس مائنس 2.5 اور مائنس 6 کو ہم نے سب سے پہلے اس کو آپ کیلکولیٹر کے اوپر سے کیلکولیٹ کریں گے، مائنس بریکٹ لگا دیں گے، اس کراس سلوپ مائنس 2.5 مائنس 6 کر دیں گے، تو آپ کے پاس 8.5 اس کا ڈفرینس آ جائے گا دونوں سلوپ کا، اور ڈیوائڈیڈ بائی 250 ٹی آر لینتھ جتنی بھی ہے۔ تو بھی آپ نے اسی طریقے سے از اکول ٹو آگے کرنا ہے، 8.5 کیلکولیٹر کے اوپر لکھنا ہے، 8.5 ڈیوائڈیڈ بائی 250 آپ کر دیں گے، تو 0.034 یہ آپ کے پاس پر میٹر سلوپ آ جائے گی آپ کی ٹرانزیشن لینتھ کے حساب سے سپر ایلیویشن کا، جتنا بھی ایریا دیا گیا ہوگا۔ تو آپ نے سب سے پہلے اس طریقے سے اس کی پر میٹر سلوپ کو کیلکولیٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد نیچے آپ نے ایک ٹیبل بنا دینا ہے ادھر اپنا، اس کے بعد جس طرح یہ آپ دیکھ رہے ہیں آپ اپنے پیڈ کے اوپر، نوٹ بک کے اوپر، آپ نے اس طریقے سے اس کا ٹیبل بنا دینا ہے۔ اس کے اندر آپ نے چار کالم بنا دینے ہیں، سب سے پہلا کالم آپ کا آر ڈی یا اسٹیشن، اس کے بعد ڈسٹنس کا آ جائے گا، اس کے بعد سپر ایلیویشن سلوپ کیلکولیشن، اور آخری ریمارکس۔ اسی طریقے سے آر ڈی آپ ادھر لکھ لیں، جتنے جتنے ڈسٹنس کے اوپر آپ آر ڈی کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ میں ادھر 50 میٹر کے اوپر کی آر ڈیاں لگا دی ہیں، 1+00 سے لے کے 2+50 تک۔ تو یہ آپ نے اسی طریقے سے آر ڈی بی اور اے کو مائنس کرے اس کا ڈسٹنس کیلکولیٹ کر لینا ہے۔ پہلا ڈسٹنس ہمارے پاس 50 میٹر آ جائے گا، دوسرا آپ نے سی مائنس اے کر دینا ہے، تو یہ آپ کے پاس 100 میٹر آ جائے گا۔ اسی طریقے سے بی مائنس اے کر دینا ہے، تو یہ ہمارے پاس 150 میٹر آ جائے گا۔ اگر میں نے یہ راؤنڈ فگرز میں لکھا ہے، میں آپ کو اپنی آر ڈی کے حساب سے جس طرح چاہیے آپ نے اسی طرح ٹیبل بنا کے اس کا ڈسٹنس ادھر سے کیلکولیٹ کر لینا ہے کیلکولیٹر کی مدد سے۔ تو یہ آپ نے لاسٹ ہمارے پاس ایف مائنس اے کریں گے، تو 250 کی ٹوٹل لینتھ ہمارے پاس تھی وہ آ جائے گی۔ تو ابھی ہمارے پاس ادھر 1+00 کے اوپر کراس سلوپ تھی مائنس 2.5 کی، جو ادھر سے ہمارے ٹینگ میں دی گئی ہے، اور اسی طریقے سے اینڈ آر ڈی کے اوپر 6% کی سلوپ تھی پلس کے اندر 1+250 کے اندر۔ تو یہ درمیان والا جو ایریا ہے 1+050، 1+100، 1+150 اور 1+200 کو ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے۔ سب سے پہلا ہمارے پاس 1+050 والا ہے، تو اس کا فارمولہ ہوئے گا پر میٹر سلوپ ملٹی پلائڈ بائی ڈسٹینس۔ ڈسٹینس ہمیں وہی لینا ہے جو ہم نے کیلکولیٹ کیا آر ڈی بی مائنس اے، اور اس کے بعد آپ نے اس کے اندر پلس کر دینی ہے کراس سلوپ کو، جو آپ کے پاس ادھر مائنس 2.5 یا مائنس 2% یا مائنس 1.5 جتنی بھی آ رہی ہے۔ تو آپ نے اسی طریقے سے کیلکولیٹر کو اوپن کر لینا ہے، پر میٹر سلوپ 0.0034 ملٹیپلائڈ بائی فرسٹ ڈسٹینس ہمارے پاس 50 میٹر کا، بریکٹ کلوز کرنا ہے پلس، اور بریکٹ کے اندر مائنس 2.5 سائن کے ساتھ آپ نے
क्रॉस स्लोप लगा देनी है, तो हमारे पास फर्स्ट स्लोप जो आ जाएगी 1+050 के ऊपर वो -0.08% की आ जाएगी। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट आरडी है 1+10, सेम टू सेम वही प्रोसेस, पर मीटर स्लोप मल्टीप्लाइड बाई डिस्टेंस, 100 मीटर का इसका डिस्टेंस आएगा था साथ, ये आपको नज़र आ रहा है। और उसके बाद आपने क्रॉस स्लोप जो फर्स्ट आपकी क्रॉस स्लोप है वो आपने इसके अंदर प्लस कर देनी है माइनस के साइन के साथ। तो इसी तरीके से आपने कैलकुलेटर के ऊपर आपने आ जाना है, और पर मीटर स्लोप 0.034 मल्टीप्लाइड बाई 100 मीटर का हमारा डिस्टेंस आ रहा है, और इसके बाद आपने प्लस का साइन लगाना है ब्रैकेट क्लोज करने के बाद, और उसके बाद ब्रैकेट के अंदर -2.5 जो हमारे पास क्रॉस स्लोप है वो आपने इधर कर देनी है, ब्रैकेट क्लोज करके इक्वल टू करेंगे तो आपके पास स्लोप आ जाएगी 0.9% की। तो ये 0.9% आपने इस आर डी के सामने इधर लिख लेना है। इसी तरीके से नेक्स्ट आर डी हमारे पास 1+150 वाली है, इसकी क्रॉस स्लोप भी सेम टू सेम यही प्रोसेस 0.0 पर मीटर स्लोप मल्टीप्लाइड बाई डिस्टेंस और प्लस उसकी क्रॉस स्लोप आप इधर कर देंगे, पर मीटर स्लोप का लिख दें इधर कैलकुलेटर के ऊपर मल्टीप्लाइड बाई 150, ब्रैकेट क्लोज कर दें प्लस, और ब्रैकेट के अंदर क्रॉस स्लोप जो आपके पास जा रही है -2.5% वो आप कर देंगे, तो ये आपके पास 2.6% की इधर स्लोप आ जाएगी 1+150 के ऊपर। इसी तरह 1+120 के ऊपर सेम टू सेम वही प्रोसेस, आपने इधर से इसको कैलकुलेटर को बैक कर सकते हैं, और इधर से आपने सिर्फ इधर से डिस्टेंस को चेंज कर देना है, 200 का डिस्टेंस है, 200 का डिस्टेंस आप करेंगे तो आपके पास हमारे पास 1+200 के ऊपर स्लोप आ जाएगी 4.3% की। इसी तरीके से लास्ट आर डी हमारे पास स्लोप ऑलरेडी कैलकुलेट है, आप इसको इधर से दोबारा भी क्रॉस चेक कर सकते हैं, डिस्टेंस हमारे पास था 250 का पर मीटर स्लोप मल्टीप्लाइड बाई 250 प्लस क्रॉसफॉल, तो ये आप देखेंगे अगर हमारे सामने अगर इसकी 6% स्लोप आ रही है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये कैलकुलेशन की समझ आ गई होगी, ये सारी कैलकुलेशन हमारी परसेंटेज के ऊपर थी, तो आपने रिमार्क्स वाले कॉलम के अंदर इसकी परसेंटेज की साइन लगा दें या जो भी रिमार्क्स लिखना चाहते हैं आप लिख सकते हैं। तो आपने इसी तरीके से कैलकुलेशन करनी है इसकी क्रॉस सुपर एलिवेशन वगैरह की, और इसकी मैनुअल कैलकुलेशन को आप कर सकते हैं। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।